پشاور سمیت صوبے کے مختلف علاقوں میں بارش اور برف باری وقفے وقفے سے جاری ہے، جبکہ ضلع خیبر کی تحصیل لنڈی کوتل میں برف باری سے جہاں مرجائے ہوئے چہرے کھل اٹھے، وہی بچے اور نوجوانوں نے ٹھنڈے موسم کو موج مستی سے گرما دیا۔ گھروں سے بچے نکلے ہوئے اور چکر میں یہ بچے مچے گھومتے ہیں اور بالا باری سے یہ بال بناتے اور دوسروں کو اوپر پھینکتے ہیں۔ میرے ساتھ بھائی بھی آئے ہیں، کزن بھی آئے ہیں، تو بہت سردی ہے، کئی گھنٹوں سے برف باری اور ابھی بھی شروع ہے، بادل بھی ہے، تو بہت بہت ٹھنڈ ہو رہا ہے میرے کو۔ اور لنڈی کوتل سمیت پڑا چنار، وزیرستان کے پہاڑوں نے بھی سفید برف کی چادر اڑ لی ہے۔ لنڈی کوتل میں برف باری سے خواتین بھی محظوظ ہوئی۔ سنو فال تو ہم نے کبھی ایسے سچ نہیں دیکھی تھی، اپر ایریاز جاتے تھے بہت دور، 8 گھنٹے 10 گھنٹے سفر کر کے، لیکن پشاور جو ہے تو پشاور سے یہاں ہم آئے ہیں اس مرتبہ، اور سنو فال ہے تو بہت مزہ آ رہا ہے، ہمیں بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں بارشوں اور برف باری کا یہ سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ برف باری سے جہاں سردی کی شدت میں اضافہ ہوا، وہی شہری بھی اسے خوب لطف اندوز ہوئے۔ علی شنواری، دنیا نیوز، ضلع خیبر۔